من جناب ميدان كربلا يا دسمي مورم ندينا مولا حسين سرکار جي لطف تنا رہ گئے تو سرکار ایک استغاثہ بلند کی داحل منا سر جن سرنا ہے کو مجھ غریب نی مدد کرن لا حال مل مغی سن یوبی سنا سرکار فرمایا ہے کوئی ہر میں رسول اللہ نہ محافظ پھر دوستو دسنے کے میدان کربلا چو عامر جن نامی ایک جن نہ گزر ہویا اس جلے تکیا کہ ایک مظلوم لکھا نکتا وچ مارنا ہے کوئی پتھر مارنا کوئی تیر مارنا کوئی نیزہ مارنا جس نے کوئی بیجی بھی نہیں ہو کربلا دی گرم ریت چاہیے مولا نے اللہ پر سر ایک بول آیا اس آیا السلام علیکم یا المظلوم او دنیا ظلم نہ نشانا میرا سلام آیا سرکار فرمایا علیک السلام آمر آگے یہ بڑا پریشان ہویا اس ابیا ہے مسافر تمہارا نام کس طرح جانا ہے مولا حسین بادشاہ فرمایا میں کائنات میں نہ دسی سکنا ہوں اس فرمایا تو کوئی نبی ہے یا امام مولا امام فرمایا مدینے والے محمد کی جاننا ہے اس آخیا محمد ساڑے نبی ہے ایسا انہوں نے کلمہ پڑھنے ہیں سرکار فرمایا جی محمد کی جاننا ہے تو پھر علی کی بھی جاننا ہو اس آخیا علی ساڑا امام بولا حسین مظلوم فرمایا میں اس محمد نے نواسا اور علی نہ چھوٹا پتر حسین تو بہت جلدی کر اتھا دیر نہ کر اپنا زافر اپنے بکرے کی سیرا پیا بڑا سی اس کی ایک اللہ ہے حسین اپنے سری میں بھی اچھا لیکن اکبر نے جان جب پر لٹ گئی گی کربلا چلی کی پلہ میں مارنے میرے دوستو عمر تو اپنا گریبان چاہ کی تا ساری چھا کے کربلا بھائی رونا زافر جی نے اپنے پتر نے شادی کر کی تھی منسوخ کی تھی پوری برادری نال لئی کربلا نے میدان چا گیا اچھی مولا نے قدمہ چا چلائی دافرا او امام مظلوم ایک واری اجازت دیو میں نقل پوچھنا یاد رکھے کربلا نے میدان حیوان جن فرید حسین ابن علی نصرت دستائے سوائے اس وقت نے مسلمان جڑے دولت نے نشے جتنے انے ہی گسے کہ انہوں نے دسیا ہی نہیں کہ کس نہ بیٹا اردو میں ایک شیر سی نا کہ لا الہ تو پڑھ لیا ولے مزہ تاثیر کا لا الہ کی تہ کے نیچے خون ہے شبیر کا او لا الہ کے پڑھنے والوں لا الہ سے پوچھ لو لا الہ تو بچ گیا گھر لٹ گیا شبیر کا تو اس عکاسی کی ماسٹر نثار کا باہر ہے